أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين بندلز آف نالج کے معزز دوستو السلام علیکم بریکنگ نیوز دو منتھ کے اندر بھارتی فلم انڈسٹری بالی ووڈ کو تیسرا المناک جھٹکا پہلے 29 اپریل 2020 کو مشہور بالی ووڈ ایکٹر عرفان خان پھر 30 اپریل 2020 کو لیجنڈری اداکار رشی کپور اور اب 31 مئی 2020 کو بھارت کے معروف موسیقار و گلوکار واجد علی رضائے الہی سے انتقال کر گئے انا للہ و انا الیہ راجعون ناظرین اکرام بالی ووڈ کی مقبول موسیقار جوڑی ساجد واجد کے رکن واجد علی 42 سال کی عمر میں انتقال کر گئے بھارتی میڈیا رپورٹس کے مطابق موسیقار واجد علی طویل عرصے سے گردے کے مرض میں مبتلا تھے اور وہ طبیعت زیادہ خراب ہونے کی وجہ سے پچھلے 4 دنوں سے وینٹیلیٹر پر تھے بالی ووڈ کے معروف گلوکار و موسیقار سلیم مرچنٹ نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر واجد علی کی موت کی خبر شیئر کرتے ہوئے کہا کہ مقبول موسیقار جوڑی ساجد واجد کے رکن واجد علی کی موت سے بہت دکھی اور حیران ہوا ہوں آپ کے جانے سے ہماری انڈسٹری کو بہت بڑا نقصان پہنچا ہے بھارتی اداکارہ پرینکا چوپڑا نے اپنی ٹویٹ میں واجد علی کی موت پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ میں ایک چیز ہمیشہ یاد رکھوں گی اور وہ ہے واجد علی کی ہنسی جو ہر وقت مسکراتے رہتے تھے لیکن ہمیں بہت جلد چھوڑ کر چلے گئے آپ ہمیشہ دعاؤں میں یاد رہو گے ناظرین کرام معروف بھارتی گلوکار مکا سنگھ نے بھی ٹویٹ میں کہا کہ بہت افسوسناک خبر موصول ہوئی ہے کہ بالی ووڈ انڈسٹری کو بہت سے ہٹ گانے دینے والے بہت ہی باصلاحیت موسیقار واجد علی ہمیں چھوڑ کر چلے گئے واضح رہے معروف طبلہ نواز استاد شرافت علی خان کے بیٹے تھے اور واجد علی نے حال ہی میں بالی ووڈ کے سلطان سلمان خان کے گانے بھائی بھائی کی کمپوزنگ بھی دی تھی ناظرین اکرام واجد علی موسیقار و گلوکار کے انتقال کی خبر بالی ووڈ کے لیے ایک بہت بڑا جھٹکا ہے جس سے بالی ووڈ میوزک انڈسٹری کو ایک بہت بڑا نقصان ہوا ہے ناظرین اکرام اگر آپ دوستوں کو آج کی ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں اس ویڈیو کو اپنے دوست احباب کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں اور نئے دیکھنے والے دوستوں سے گزارش کرتا ہوں کہ اگر انہوں نے اب تک ہمارے چینل بنڈل آف نالج کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کے بٹن پر کلک کر کے بیل آئیکن کو پریس کر لیں شکریہ اپنا اور اپنے اپنوں کا بہت خیال رکھیے گا ان شاء اللہ تعالیٰ پھر نئے ویڈیو میں آپ تمام دوستوں سے ملاقات ہوگی اللہ آپ سب کا حامی و ناصر